बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले जो अभी खबर आई है, 22 नवंबर के लिए इमरान खान की साइफर केस में जमानत का केस सुप्रीम कोर्ट में लग गया है। 3 जजेस होंगे, उनका बेंच होगा। जस्टिस सरदार तारिक जो फायद ईसा ग्रुप के जज हैं, जस्टिस आयशा मलिक साहिबा जो आइन के साथ खड़ी होने वाली जज हैं, और जस्टिस याया अफरीदी वो हैं तो काजी ग्रुप के जज, लेकिन एक केस में जो फौजी अदालतों का केस था, उन्होंने फौजी अदालतों की मुखालफत करके ये साबित किया है कि हो सकता है बेशक वो काजी ग्रुप के जज हैं, लेकिन अगर कभी इंसाफ की बात आई तो शायद उनका टिल्ट थोड़ा सा इंसाफ की तरफ हो जाए। तो ये बेंच अगर आप देखें तो ये काजी ग्रुप का बेंच है। इससे इमरान खान को इंसाफ मिलना मुश्किल नजर आता है, लेकिन ये पॉसिबल है कि अगर बहुत अच्छे तरीके से केस लड़ा गया तो इमरान खान को साइफर मामले में सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल जाए। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट से जमानत नहीं मिलती इस केस में इस वक्त, तो ये बात आप 100% यकीन से कह सकते हैं कि फिर इमरान खान इलेक्शन से पहले कम अज कम रिहा नहीं होंगे। उन्हें मजीद किसी केस में सजा दी जाती है या नहीं, ये बात की बात है, लेकिन इलेक्शन से पहले उनकी रिहाई नामुमकिन हो जाएगी इस मामले में। और ये बात मैं क्यों कह रहा हूं, सुप्रीम कोर्ट अगर अभी इमरान खान को जमानत दे देती है, एक समात में देती है, 2 समातों में, 3 में, जितने में भी देती है, उसके बाद ज्यादा से ज्यादा ये होगा जी कि हमने आपकी अलकाजी ट्रस्ट केस में गिरफ्तारी डाली हुई है, 30 दिन तक नैब रख सकता है, उसके बाद जुडिशल करना ही पड़ेगा। तो अगर अभी नैब की गिरफ्तारी डाल जाती है और इसमें जमानत हो जाती है, इमरान खान रहेंगे तो जेल में ही, लेकिन मजीद 1 महीना रहेंगे। उसके बाद बाकी जितने भी इमरान खान के केसेस हैं सब में जमानतें बहाल हो चुकी हैं, यानी वो सारे केसेस मेरिट पे देखे जाएंगे। और अगर आप मेरिट पे देखें तो कोई भी ऐसा केस नहीं है जिसमें इमरान खान की जमानत मुस्तरद हो सकती है। यानी इमरान खान हकीकी मानों में दिसंबर या जनवरी में बाहर भी आ सकते हैं, लेकिन ये सब कुछ डिपेंड करेगा सुप्रीम कोर्ट के इस बेंच के फैसले पर। इसलिए ये खबर बताना सबसे ज्यादा अहम समझता हूं मैं। दूसरी चीज जरा समझें, ये मुल्क किस किस्म का बनाना रिपब्लिक बना दिया गया है। काजी किस तरह जूते चमका रहा है। नाज़रीन, ये आईनी काजी है, ये एंटी एस्टेब्लिशमेंट काजी है, लेकिन जूते चमकाने में इसने शहबाज शरीफ और काकड़ को भी पीछे छोड़ दिया है। मैं आपको बताता हूं कि क्या वाहियात जिक्र किया है इस बंदे ने, और कैसे 9 मई को लेके एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है। ये मुल्क का चीफ जस्टिस है जो ऐसे काम कर रहा है, वो आपको एंड में बताता हूं। पहले जरा ये सुने कि ये मुल्क किस तरह से चलाया जा रहा है। देखिए, हमारे सबको कहा गया कि हम गिरफ्तार होंगे। हमें रोज पैगाम आते हैं कि उनको भी पैगाम आता है, हमें भी पैगाम आता है। उन्होंने कहा आप कम बोलें ज्यादा बोलेंगी तो जेल में डाल देंगे। ये क्या बात हुई, डाल दें जेल में? हम सिर्फ इसलिए बाहर बैठे थे अपने भाई के लिए, नहीं तो यकीन करें हमें कल कहें हम अडयाला जेल जाने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। सिर्फ भाई शेर नहीं है, बहनें भी शेरनियां हैं। शौकत खानम अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, क्या कमाल औलाद उन्होंने पैदा की है। मैं समझता हूं कि इन माँ बाप को सलाम है जिन्होंने रिस्के हलाल पे परवरिश की और वो नजर आती। ये लोग पूरे सिस्टम के खिलाफ, उसके जबर के खिलाफ, उसकी दहशत गर्दी के खिलाफ, उसकी सारी कॉन्स्पिरेसीज मक्कारियों के खिलाफ खड़े हैं, और जेल जाने से भी नहीं डरते, बड़े से बड़ी कीमत अदा करने से नहीं डरते। सबको पता है कि हम हक पर खड़े हैं, मुल्क की खातिर खड़े हैं। लेकिन मेरा सवाल है कि ये जो धमकियां दे रहे हैं, चुप कर जाएं, बोले नहीं, हम आपको जेल में डाल देंगे, क्या ऐसे पाकिस्तान चलेगा? मैं देख रहा हूं कि कुछ टाउट जो हैं, इरफान सिद्दीकी जैसे, अबसार आलम जैसे टाउट, हमेशा से टाउट रहे हैं। बीच में किसी एक शख्सियत से उनकी लड़ाई होगी, जैसे जनरल फैज से लड़ाई हो गई, बाकी हमेशा से ये लोग टाउट रहे हैं, आज भी टाउट है। इनके आप आर्टिकल्स पढ़ें, इनके प्रोग्राम देखें, आपको ऐसे लगेगा कि इमरान खान को जेल में रख के नवाज शरीफ को मुसल्लत करने की जो साजिश हो रही है इस मुल्क के खिलाफ, 71 से बड़ा जो सानिया हो रहा है, इनको ये लगता है कि ये ऐन नेक काम हो रहा है, और इनको ये लगता है कि इस नेक काम में पूरी कौम को साथ देना चाहिए। ऐसे टाउट हैं। इनके होते हुए मैं इस फैमिली को खराज तहसीन पेश करता हूं। सिर्फ इमरान खान क्या, उनकी बहनें भी, वो बड़ी से बड़ी कीमत चुका रहे हैं, अपनी जिंदगियां दांव पे लगाई हुई हैं, लेकिन पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में जहां सारे टाउट बेनकाब हो गए हैं, वहां सबसे बड़ा टाउट भी बेनकाब हो गया है। सबसे बड़े टाउट का जो 4-5 साल पुराना फैसला था फैजाबाद धरने का, उसको लेके
ایک اپنی ہی اندر سے اس نے خار نکال لی ہے. یہ اپنے 13 ماہ میں جو ٹوٹل اس کو حکومت ملی ہے یہ صرف بدلے لے رہا ہے اور جوتے چمکا رہا ہے. جناب کا کہنا ہے ایک بالکل irrelevant بات بیچ میں کر دی ہے کہ اگر فیض آباد دھرنے کا فیصلہ امپلیمنٹ ہو جاتا تو 9 مئی کا واقعہ اور یہ سب کچھ جو ہوا ہے یہ نہ ہوتا. اب اس کے دو مطلب نکلتے ہیں. جو ایک مطلب سامنے نظر آ رہا ہے کسی بوٹ پالشیے سے وہ یہی ہو سکتا ہے کہ میں کسی طریقے سے 9 مئی کا ذکر کر دوں نیگیٹو وے میں، تاکہ فیوچر میں جب اس طرح کے کیسز ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں پہنچیں تو پہلے ہی سب کو پتا ہو کہ میری کیا رائے ہے. تو اپنی رائے کا اظہار کر دیا ہے قاضی نے. لیکن ایک اور چیز بھی سامنے آتی ہے، اور اگر یہ آئینی قاضی واقعی آئینی قاضی ہوتا اور اگر مجھے اس کی حقیقت نہ پتا ہوتی، اگر یہ واقعی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوتا تو پتہ ہے اس کی بات کا کیا مطلب نکلنا تھا کہ اگر فیض آباد دھرنا کیس کا جو فیصلہ تھا وہ امپلیمنٹ ہو جاتا تو دوبارہ 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن نہ کیا جاتا، عوام کے خلاف ایسا کریک ڈاؤن نہ ہوتا، ایک بندے کو غیر آئینی طریقے سے عدالت سے نہ اغوا کیا جاتا. یہ مطلب ہونا تھا. لیکن افسوس کہ ایک بندہ جو ڈنڈورا پیٹتا رہا کہ میں آئینی ہوں، میں آئین کو فالو کروں گا، میں قانون کی اور جمہوریت کی بالادستی قائم کروں گا، وہ اینڈ میں پالشیا، اور وہ بھی شہباز شریف سے بھی لو لیول کا پالشیا نکل آیا ہے. عامر فاروق تو ویسے بدنام ہے، اس کو تو جو بھی کوئی ویڈیو شیڈیو ہیں آئی ڈونٹ نو کیا وجہ ہے، اس کو تو اس طرح کیا ہوا ہے کنٹرول. یہ تو کھل کے جس طرح کی حرکتیں کر رہا ہے یقین نہیں آتا کہ بڑے دفاتر میں اتنے چھوٹے لوگ بھی کبھی پاکستان میں بیٹھ جائیں گے. عمران خان کی توشہ خانہ کیس میں مین اپیل لگ گئی تھی، پروسیکیوشن کا وکیل غائب تھا اور اس کے بعد سے اب تک کوئی پتہ نہیں ہے کہ کب تاریخ لگے گی دوبارہ. وہاں پہ لاڈلا اول کو 21 نومبر کی تاریخ دے دی گئی ہے، اب اس کو کلین چٹ ملے گی. ہائی کورٹ سے صادق اور امین ڈکلیئر کروانا ہے لاڈلا اول کو. یہ کوئی ایسا لاڈلا جس کو جنم دے دیا ہے جنرل ضیاء الحق نے، تب سے لے کر اب تک اس کو پالا جا رہا ہے، پوسا جا رہا ہے، اس کو دودھ پلایا جا رہا ہے فیڈر میں، اس کی نیپیاں بدلی جا رہی ہیں، اس کی ہر ڈیمانڈ ہر خواہش پوری کی جا رہی ہیں. نہیں سمجھ آتی کہ ایسی کیا بات ہے اس شخص میں کہ جب سے اس کو گود لیا ہے گود سے اتار ہی نہیں رہے، صرف اپنے اس لاڈلے بیٹے کی خواہشیں پوری کرنے کے لیے پوری قوم کی دشمنی مول لے لی ہے، پوری قوم کو مار مار کے ان کا برکس نکال دیا ہے اور نفرت کی ایسی دیوار کھڑی کر دی گئی ہے جو عبور نہیں کی جا سکتی. یہ ناقابل عبور دیوار کھڑی ہو گئی ہے. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ جو نقصان اس لاڈلے اور ان کی خواہشات کو پورا کرنے نے کیا ہے وہ اسرائیل، انڈیا اور امریکہ تینوں مل کے بھی پاکستان کو نہیں پہنچا سکتے تھے. ایک اور لاجیکل بات آپ کو بتا دوں، یہ کہتے ہیں کہ امریکہ، اسرائیل اور بھارت عمران خان کو قبول نہیں کر رہے، اور اگر ہمیں پاکستان کو پرامن ترقی دینی ہے، پاکستان کا وینٹیلیٹر امریکہ ہے، اس کو بھی راضی رکھنا ہے تو عمران خان کو نہیں آنے دینا. میرا آپ سے ایک سمپل سوال ہے، مجھے بتا دیں، ان کا یہ استدلال ہے، میں یورپی یونین کو بھی ایڈ کر لیں آپ، کیا امریکہ، اسرائیل، بھارت یا یورپی یونین آپ کے ویل وشر ہیں؟ کیا یہ آپ کے خیر خواہ ہیں؟ کیا یہ پاکستان کو ترقی کرتا دیکھنا چاہتے ہیں؟ اگر تو یہ بات درست ہے تو پھر آپ کی بات پھر بھی سمجھ آتی ہے. حالانکہ اس کا کوئی لاجک پھر بھی نہیں ہے کہ فیصلہ تو پاکستان کی عوام نے کرنا ہے کہ کس نے ان کے اوپر حکمرانی کرنی ہے، لیکن پھر بھی ہمیں سمجھ آ جاتی. لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں کہوں گا کہ یہ ممالک صرف اپنے مفادات دیکھتے ہیں، پاکستان کے مفاد کا ان سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے. تو ہم کیوں ان کی ساری باتیں مان کے اپنے ملک کا بیڑا غرق کر رہے ہیں؟ اس کا کوئی جواب کسی کے پاس نہیں ہوگا. میں پھر دہراتا ہوں، رستہ ایک ہی ہے اور وہ ہے صاف شفاف الیکشن. آپ نے تمام الیکٹیبلز توڑ لیے ہیں، اب ٹرسٹ کریں اپنے سسٹم پر کہ جی ہم نے الیکٹیبل توڑ لیے ہیں، الیکٹیبل کے بغیر تو ویسے کوئی نہیں جیت سکتا، سندھ میں کوئی نہیں جیت سکتا، پنجاب میں کوئی نہیں جیت سکتا، ٹھیک ہے جی. تو اگر الیکٹیبلز توڑ لیے ہیں اب ہمت کریں، میدان میں آئیں، میدان میں اس کا مقابلہ کریں. 9 مئی کے حوالے سے ایک ریاستی ادارے کا ایک موقف ہے، 9 مئی کے حوالے سے ملک کی سب سے بڑی اور پاپولر جماعت کا اور سابق وزیر اعظم کا ایک موقف ہے. اس کا فیصلہ عوام کو کرنے دیں 8 فروری کو. آپ نے اپنا موقف دبا کے دیا ہے، دوسری طرف کا موقف کہیں نہیں جا سکا، میڈیا پہ پابندی ہے، نام تک لینے پہ پابندی ہے، ون سائیڈڈ آپ نے پوری طرح سے اپنا موقف دیا ہے. اب عوام کے سامنے یہ موقف دونوں جا چکے ہیں، آپ کا زیادہ گیا ہے، عمران خان کا کم گیا ہوگا. اب 8 فروری کو عوام کو فیصلہ کرنے دیں کہ 9 مئی کا ذمہ دار کون ہے. عمران خان کو
عدالتی آتے سے اغوا کرنے والے ذمہ دار ہیں، یا عمران خان کی پارٹی کے کچھ لوگ یا کوئی تقریب کار جو پرامن احتجاج میں شامل ہو گئے تھے وہ ہیں؟ ان سب کا فیصلہ 8 فروری کو بیلٹ کے ذریعے ہی ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی طریقہ کریں گے نہ عوام کو قبول ہوگا، اور یہ جو نفرت کی دیوار آپ نے کھڑی کر دی ہیں، یہ دیواریں چین سے اونچی ہو جائے گی اور مضبوط ہو جائے گی، اور اس کو گرانا پھر کسی کے بس میں نہیں رہے گا، نسلیں اس کی قیمت چکائیں گی۔ میرے خیال میں تھوڑی سی عقل کر لی جائے، تھوڑا سا ہوش کر لیا جائے تو پاکستان کو بچایا جا سکتا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔